عبداللہ سٹی کے چمکتے ستاروں میں ایک اور اضافہ Oasis, جس میں ملیں گے آپ کو انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ اسمارٹ سیکورٹی سسٹم, 200 فیٹ وائٹ مین بولیورڈ, واٹر فیسنگ ولاز, پاکستان کا سب سے بڑا فارسٹ تھیم ریسٹورینٹ اور تمام بیسک فیسلٹیز, قدرتی مناظر اور جدید آرکیٹیکچر کا شاندار انتظار, جو اپنے اسمارٹ سیکورٹی فیچرز اور سٹیٹ آف دی آرٹ کنسٹرکشن کے باعث بننے جا رہا ہے پاکستان کا سب سے خوبصورت پروجیکٹ دی اوئیسس, ا بلاک آف عبداللہ سٹی. فار بکنگ اینڈ ڈیٹیلز ہماری ویب سائٹ کو وزٹ کیجیے یا پھر ہمارے دیے گئے نمبرز پر کانٹیکٹ کیجیے.